بھائی پیسہ چل رہا پیسہ، یہ بلڈنگ بھی گری ہے، گری ہے، یہ تو بہت ڈینجر تھی بھائی، تو نیچے کا کوئی آ رہا کم سے کم، باڈی پڑی ہے پہلے نیچے بائک کا برابر میں ہلو، ابھی یہاں پہ وہ ایک عورت دبی پڑی ہے تھا یار، یہ اس پہ گری، یہ برا والی اس پہ گری، اس کے نیچے بھی بندے ہیں، ہاں نا یار یار، یہ میں ابھی کل گزرا ہوں، میں نے بولا یہ کس طرح بنا رہا ہے، بہن چوک اونچے پہ اونچا اونچا